ईरान जंग में सहूलतकारी की कीमत अमारात के शेखों ने वसूल कर ली है। अमेरिका ने मुत्तहिदा अरब अमारात को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के शोबे में सुपर पावर बनाने के लिए अरबों डॉलर की टेक्नोलॉजी के दरवाजे खोल दिए। इंटेलिजेंस मालूमात और हवाई निगरानी की बदौलत ईरान ने शाम, इराक, कुवैत और उर्दन में अमरीकी फौजी अड्डों पर हमले करके ड्रोन्स और अमरीकी हैंगर्स को नाकारा बनाकर अपनी फौजी ताकत का फिर से इजहार कर दिया है। ईरान ने वाज़ेह कर दिया है कि जंग सिर्फ उस वक्त खत्म होगी जब तक मैदान जंग में ईरान को बर्तरी हासिल नहीं होगी। क्या दुनिया की मईशत पर हुकूमतें नहीं बल्कि चंद ताकतवर बैंकारी खानदान हुक्मरानी कर रहे हैं? क्या तेल, बैंक और आलमी कॉरपोरेशंस दर हकीकत एक ही मालियाती नेटवर्क के ज़ेरे असर हैं? आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। अमेरिका ने मुत्तहिदा अरब अमारात को मसनूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए इस्तेमाल होने वाली जदीद चिप्स और सर्वर्स तक ज़्यादा रसाई देने का फैसला किया है। अमरीकी महकमा तिजारत के ब्यूरो ऑफ इंडस्ट्री एंड सिक्योरिटी ने ऐलान किया है कि ये फैसला नेशनल सिक्योरिटी के अमरीकी मफादात को आगे बढ़ाने में मुत्तहिदा अरब अमारात के ताउन, बिलखसूस ऑपरेशन एपिक फ्यूरी में यानी ईरान जंग में इसके किरदार के एतराफ़ में किया गया है। यानी वाज़ेह हो गया कि मुत्तहिदा अरब अमारात ईरान जंग में और बिलखसूस ईरान के शहरों पर हमले करने के लिए अमेरिका को सहूलत फराहम करता रहा है, जिसकी कीमत अब वसूल की जा रही है। इस फैसले के मुताबिक अमेरिका की एक्सपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन रेगुलेशंस के तहत मुत्तहिदा अरब अमारात की हैसियत को बेहतर बना दिया गया है, जिसके नतीजे में अमारात के ड्रोन प्रोग्राम्स की मुआवनत पर आयद पाबंदियां खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा अमारात को बाज़ फौजी नोयत की अशिया की बगैर लाइसेंस बरामद, री एक्सपोर्ट और मुल्क के अंदर मुंतकली की इजाज़त भी हासिल हो जाएगी। इस इकदाम से मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत और बाज़ मुंतखब कंपनियों को जदीद कंप्यूटिंग आलात हासिल करने के लिए तवीलुल मुद्दत लाइसेंस की ज़रूरत नहीं रहेगी, जिनके हुसूल में अमूमन कई महीने लग जाते थे। इसके नतीजे में अमारात की सबसे बड़ी मसनूई ज़हानत की कंपनी G42, जिसकी क़यादत अमाराती सदर के भाई और नेशनल सिक्योरिटी के मुशीर शेख तहनून बिन ज़ैद अल नहान कर रहे हैं, कम अज़ कम आइंदा 9 महीने तक एनवीडिया जैसी अमरीकी कंपनियों से जदीद चिप्स आज़ादाना तौर पर ख़रीद सकेंगी। इसके अलावा वॉल स्ट्रीट जर्नल की बुध के रोज़ शाये होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक इस फैसले से माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई जैसी अमरीकी कंपनियों पर भी वो पाबंदियां ख़त्म हो जाएंगी जो मुत्तहिदा अरब अमारात में मुजव्विज़ा डेटा सेंटर्स के क़याम के मंसूबों पर असरअंदाज हो रही थी। रिपोर्ट के मुताबिक माहिरीन का कहना है कि सिर्फ जदीद चिप्स तक रसाई में इस नरमी की माली कदर अरबों डॉलर तक पहुंच सकती है। इसके बदले में ब्यूरो ऑफ इंडस्ट्री एंड सिक्योरिटी के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने ये वादा किया है कि वो अमेरिका में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर और तोसी के लिए मसावी सतह की सरमायाकारी करेगा, यानी कि अमरीकी कंपनियों को डॉलर्स फराहम करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक अमाराती हुक्काम ने अंदिया दिया है कि G42 जो शेख तहनून बिन ज़ैद अल नहान के ज़ेरे कंट्रोल है, मुस्तकबिल में एक अमरीकी कंपनी की शक्ल अख्तियार करने का इरादा रखती है, जिसके मेजर शेयर्स जो हैं यानी मलकियत वो अमरीकी सरमायाकारों के पास होंगे। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इस मामले से वाकिफ़ मुतअद्दिद अफराद के हवाले से ये दावा किया है। रिपोर्ट के मुताबिक शेख तहनून और दीगर अमाराती हुक्काम कई बरसों से जदीद अमरीकी चिप्स तक रसाई के लिए कोशिशें कर रहे थे। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी यानी ईरान के साथ जंग के आगाज़ के बाद उन्होंने बराह रास्त व्हाइट हाउस से भी रब्ता किया और इंडिया की मिसाल पेश की, जिसे 2016 में अमेरिका का बड़ा दिफाई शराकतदार बनने के बाद तिजारत में खसूसी मरात हासिल हुई थी। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक इस फैसले ने सिक्योरिटी के हवाले से नई बहस छेड़ दी है। नाकिदीन का मानना है कि अगर मुत्तहिदा अरब अमारात को जदीद एआई चिप्स तक वसी रसाई दी गई तो ये चीन के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की आलमी दौड़ में अमेरिका के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है।
بعض ماہرین نے یہ خدشہ بھی ظاہر کیا ہے کہ امریکہ سے باہر قائم ہونے والی جدید کمپیوٹنگ صلاحیتوں کی سیکیورٹی اور ان پر کنٹرول کے حوالے سے سنگین سوالات جنم لے سکتے ہیں۔ قدامت پسند تھنک ٹینک ہڈسن انسٹیٹیوٹ کے سینئر فیلو مائیکل سوبولک کے حوالے سے وال اسٹریٹ جرنل نے لکھا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے ایران کے ساتھ اچھے تعلقات رہے ہیں ماضی میں، لیکن اس کا لازمی مطلب یہ نہیں کہ اس نے ایسے ڈیٹا سینٹرز کو محفوظ رکھنے کی صلاحیت بھی ثابت کر دی ہے۔ دوسری جانب امریکی کانگریس کے بعض ممبرز، جن میں کیلیفورنیا سے رکن ایوان نمائندگان سڈنی کام لیگر بھی شامل ہیں، انہوں نے شیخ تہنون بن زید اور امریکی صدر ٹرمپ کے درمیان مالی روابط پر بھی خدشات کا اظہار کیا ہے۔ کام لیگر نے منگل کے روز کہا، اس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید یہ اختیارات کے بدلے مالی فائدہ حاصل کرنے کی ایک غیر قانونی اسکیم ہو سکتی ہے، یعنی پے ٹو پلے اسکیم۔ تاہم وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق وائٹ ہاؤس نے مفادات کے ٹکراؤ سے متعلق تمام الزامات کی تردید کی ہے۔ امریکی محکمہ تجارت کے مطابق اس فیصلے کے بعد متحدہ عرب امارات کو بغیر لائسنس بعض تجارتی سیٹلائٹس، اسپیس کرافٹ اور ایسی ٹیکنالوجی حاصل کرنے کی بھی اجازت ہوگی جو فوجی مقاصد کے علاوہ آئل اینڈ گیس کی پروڈکشن، سمندری پانی کو میٹھا بنانے یعنی ڈی سیلینیشن پلانٹس اور بجلی کی سیول پروڈکشن میں استعمال کی جا سکتی ہے۔ محکمہ تجارت کے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ اقدام متحدہ عرب امارات کی اہم تجارتی اور بنیادی ڈھانچے کی ضروریات کو پورا کرنے میں مدد دے گا، جبکہ امارات کے دفاعی اداروں کو مشرق وسطیٰ میں امریکی مفادات کے فروغ کے لیے مزید مؤثر بنائے گا۔ یہ درجہ بندی امریکہ اور متحدہ عرب امارات کے درمیان جاری دفاعی شراکت داری اور حساس امریکی ٹیکنالوجی کے غلط استعمال یا غیر مجاز ٹرانسفر کو روکنے کے لیے متحدہ عرب امارات کے عزم کے پیش نظر دی گئی ہے۔ یہ متحدہ عرب امارات نے امریکہ سے وہ قیمت وصول کی ہے جس کی سہولت کاری بطور گماشتہ، بطور ریاست ایران کے خلاف امارات ادا کر رہا تھا۔ 28 فروری سے پہلے حملہ کرنے کا منصوبہ ہو یا 28 فروری سے لے کے آج 20 جولائی تک حملہ کرنے کے لیے سہولت کاری فراہم کرنا ہو، متحدہ عرب امارات امریکہ کے ساتھ رہا ہے اور مشرق وسطیٰ کے اندر اس امریکی جنگ میں وہ امریکہ کا دوست بن کر ابھرا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ اسرائیل کا بھی دوست بن کر ابھرا ہے۔ اسرائیل کے حوالے سے تو ابتدائی رپورٹس بھی آ گئی تھیں کہ کیسے اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کنسولیڈیٹڈ ایفرٹس کے ذریعے سے اور منصوبے کے ذریعے سے ایران کے اوپر حملہ آور ہے۔ لیکن ایرانی وزیر خارجہ ڈاکٹر عباس اراغچی نے ایرانی خبر ایجنسی کو انٹرویو دیتے ہوئے واضح کر دیا ہے کہ امریکہ سے جنگ اس وقت ختم ہوگی جب ایران کو میدان جنگ میں بڑی برتری حاصل ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ جنگ کا خاتمہ یا تو مکمل عسکری فتح کے ذریعے ممکن ہے یا پھر مذاکرات کے ذریعے۔ مذاکرات کا درست وقت وہ ہوتا ہے جب آپ فوجی محاذ پر ٹھوس میدانی اور اسٹریٹجک کامیابیاں حاصل کر چکے ہوں۔ عباس اراغچی نے کہا کہ آپ عوام کی زندگیوں اور ملک کے مستقبل کے معاملے میں خطرات مول نہیں لے سکتے۔ فیصلے درست اور مکمل حساب کتاب کی بنیاد پر کیے جانے چاہیے۔ سیاسی قیادت کو ہر وقت یہ جائزہ لینا چاہیے کہ جنگ جاری رکھنے سے فائدہ ہوگا یا اس کی قیمت زیادہ بھاری پڑے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ نقصانات کے باوجود اس جنگ میں ایران مؤثر بین الاقوامی طاقت کے طور پر ابھرا ہے اور ایران نے اپنے سسٹم کی مضبوطی کا مظاہرہ کیا۔ اسی طرح ایرانی وزارت خارجہ نے بھی یہ بیان دیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے حملوں کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان ثالثوں کے ذریعے یعنی قطر، ترکیہ اور پاکستان کے ذریعے سفارتی رابطے اب بھی جاری ہیں، اور امریکہ کے ساتھ مذاکرات قومی مفادات کی بنیاد پر ہی کیے جائیں گے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے تہران میں پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ ایران کو ثالثوں کے ذریعے پیغامات موصول ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ثالثوں کے ذریعے جو پیغامات موصول ہو رہے ہیں، عام بات یہ ہے کہ حالیہ دنوں میں سفارتی نظام متحرک رہا ہے اور کچھ ثالثوں کی جانب سے ہمیں یعنی ایران کو مختلف تجاویز پہنچائی گئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا اہم پیغام لے کر آج پاکستان کے دورے پر آ رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ایرانی وزیر داخلہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات کریں گے۔
ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی کی فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ملاقات خصوصی اہمیت کی حامل ہوگی، اور ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی واضح رہے امریکہ سے مذاکرات کے عمل میں بھی انتہائی سرگرم رہے ہیں۔ ایران نے واضح کیا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کرے گا، لیکن جنگی میدان میں پیچھے نہیں ہٹے گا، پسپائی کا شکار نہیں ہوگا، امریکہ کے روب اور دبدبے میں نہیں آئے گا، اور نہ ہی امریکہ کی عسکری طاقت کے سامنے سرنڈر کرے گا۔ اس لیے ایران کے پاسداران انقلاب نے اردن کے عقبہ ایئرپورٹ پر امریکی طیاروں کو بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا ہے، اور اپنے بیان میں یہ واضح کیا ہے کہ آبنائے ہرمز کے جنوبی راستے سے گزرنے کی کوشش کرنے والے 2 آئل ٹینکرز بھی دھماکے سے تباہ کیے ہیں۔ اور پاسداران انقلاب اب یہ کہتا ہے کہ جب تک امریکی کارروائیاں جاری رہیں گی، اس وقت تک آبنائے ہرمز ایندھن ترسیل کے لیے محفوظ نہیں ہے۔ اسی طرح پاسداران انقلاب کی جانب سے شام کے علاقے الطنف میں دشمن کے کمانڈ سینٹر پر بھی حملہ کیا گیا ہے، اور اپنے بیان میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ کمانڈ سینٹر پر حملہ شہید فوجیوں کے خون کا بدلہ ہے۔ اس کے علاوہ ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق صوبہ لرستان سے دشمن اہداف کی جانب میزائلوں کی نئی لہر داغی گئی ہے۔ یہی نہیں رکا، ایران نے کویت میں امریکی فوج کی اہم ملٹری انسٹالیشن کو نشانہ بنایا ہے، اور پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ کویت میں امریکی ارلی وارننگ ریڈار سسٹم کو ڈرون حملے کے ذریعے مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے۔ ایک اور حملے میں کویت کے علی السالم ایئر بیس پر موجود آلات اور طیاروں کے پرزہ جات کے ہینگر کو نشانہ بنایا گیا ہے، جبکہ MQ-9 ڈرون بیس پر بھی حملہ کر کے متعدد ڈرونز کو تباہ کر دیا گیا۔ یہ کارروائیاں پاسداران انقلاب کی جانب سے ایرانی سرزمین پر امریکی حملوں کے جواب میں کی جا رہی ہیں، لیکن امریکہ پریشان ہے، اور بہت زیادہ پریشان ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی ریپبلکن سینیٹر راک اسکاٹ نے کہا ہے کہ ایران میں حکومت کی تبدیلی ہی ملک میں حقیقی تبدیلی لانے کا واحد راستہ معلوم ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ تہران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے، امریکیوں کو نشانہ بنانے یا مسلح گروپس کی حمایت جاری رکھنے کی اجازت نہیں دے گا۔ یہ تازہ بیان واضح کر رہا ہے کہ جیسے 28 فروری کو امریکی صدر ٹرمپ نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم نے اقتدار کا راستہ ہموار کر دیا ہے، ایرانی قوم سڑکوں پر نکلے اور آ کر اقتدار سنبھال لے، لیکن ایسا نہیں ہوا، کیونکہ ایران کی مرکزی قیادت کو نشانہ بنا کر شہید کیا گیا، اور یہ وہ جنگ تھی جس سے ایک دن پہلے مذاکرات کے نئے دور کا اعلان کیا گیا تھا، مذاکرات کے نئے مقام کا اعلان کیا گیا تھا، اور حتمی معاہدہ ہونا تھا، لیکن ٹرمپ ٹریپ ہوئے، یرغمال بنائے گئے۔ وائٹ ہاؤس کے اندر یرغمال بنائے گئے تھے، کس کی طرف سے؟ اسرائیلی لابیز کی طرف سے۔ کس کی طرف سے؟ ان اسلحہ ساز کمپنیوں کے نمائندوں کی طرف سے۔ کس کی طرف سے؟ وہ بینکار جو امریکی ریاست کو اور اسلحہ ساز کمپنیوں کو بھاری سرمایہ فراہم کرتے ہیں، قرضہ فراہم کرتے ہیں، ریاستوں کو یرغمال بناتے ہیں۔ اس لیے ان کے لیے یہ جنگ ناگزیر تھی۔ آج امریکی سینیٹرز کی جانب سے 20 جولائی کو بھی یہ بیان جاری کرنا کہ حقیقی تبدیلی تب ہوگی جب ایران کے اندر رجیم چینج ہوگا، لیکن امریکہ کا یہ رجیم چینج آپریشن ناکام ہوا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کسی جرنیل نے غداری نہیں کی، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کسی سیاسی لیڈر نے غداری نہیں کی، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایران کی قوم اور عوام اپنے پولیٹیکل سیٹ اپ کے ساتھ، اپنے مذہبی علماء کے ساتھ متحد ہو گئے، اور اپنی اس متحد ہونے کی طاقت سے امریکہ کی عسکریت پسندی، امریکہ کی جارحیت کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن کر یہ ثابت کر دیا کہ گزشتہ 5000 سال کی ایرانی تہذیب یہی بتاتی ہے کہ وہ مفتو نہیں ہو سکتے۔ ریپبلکن سینیٹر راک اسکاٹ کے بیانات بعض ریپبلکن حلقوں کے اندر بڑھتے ہوئے اس رجحان کی عکاسی کر رہے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ایرانی حکومت کی پالیسیوں کو روکنا اب کافی نہیں رہا، اور ایران کے رویے میں کسی بھی بنیادی تبدیلی کے لیے برسر اقتدار حکومت کی تبدیلی ناگزیر ہے، لیکن اب یہ ممکن نہیں ہے۔ ٹرمپ کو بھی اس بات کا اچھی طرح سے ادراک ہے، اور ان بڑے بڑے تھنک ٹینکس کو بھی جو ایران کے سسٹم کو بہت اچھی طرح سمجھ چکے ہیں، لیکن یہاں مدعا ہی کچھ اور ہے، معاملہ ہی کچھ اور ہے۔ میں اس معاملے کی طرف آج دوبارہ تھوڑی سی تفصیل بتاؤں گا آپ کو۔ بینکاری کے 4 بڑے ادارے ہیں، بینک آف امریکہ، JP مورگن،
सिटी ग्रुप और वेल्स फार्गो। ये चारों बैंक जो हैं ये तेल की सनत के 4 बड़े इदारों एक्सन मोबिल, रॉयल डच या शेल कंपनी, BP और शेवरॉन, इनमें इनके बड़े शेयर्स हैं। इनके साथ डॉइचे बैंक, BNP, बार्कलेस और यूरोप के दीगर कदीम मालियाती इदारे भी शामिल हैं। ताहम आलमी मईशत पर इनका असर रसूख सिर्फ ऑयल की इंडस्ट्री तक महदूद नहीं है। अमरीकी सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन में जमा कराई गई सालाना रिपोर्ट्स के मुताबिक बैंकारी के ये 4 बड़े इदारे तकरीबन फॉर्च्यून 500 कॉरपोरेशन के 10 बड़े शेयर होल्डर्स में शामिल हैं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इन बड़े बैंकों के असल शेयर होल्डर्स कौन हैं। इस हवाले से मालूमात कहीं ज़्यादा खुफिया रखी जाती हैं और अमेरिका की जो आला तरीन 25 बैंक होल्डिंग कंपनियां हैं, इनकी मलकियत से मुताल्लिक मालूमात के लिए बैंकिंग रेगुलेटरी इदारों से पूछा जाता है तो वो इन दरखास्तों को फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत तो कबूल कर लेते हैं, लेकिन बाद में इन्हें कौमी सलामती की बुनियाद पर मुस्तरद कर देते हैं। दिलचस्प बात यह है कि इन बैंकों के बहुत से बड़े शेयर होल्डर्स यूरोप में मुकीम हैं। इन बैंक होल्डिंग कंपनियों की मलकियत रखने वाली आलमी अशराफिया की दौलत का एक अहम मरकज़ US ट्रस्ट कॉरपोरेशन है, जिसकी बुनियाद 1853 में रखी गई थी और जो अब बैंक ऑफ अमेरिका की मलकियत है। इस इदारे के हालिया कॉरपोरेट डायरेक्टर और एजाजी ट्रस्टी वॉल्टर रोथस्चाइल्ड थे। दीगर डायरेक्टर्स में JP मॉर्गन चेस के डैनियल डेवेसन, एक्सन मोबिल के रिचर्ड टकर, सिटी ग्रुप के डैनियल रॉबर्ट्स और मॉर्गन स्टेनले के मार्शल श्वार्ट्स शामिल थे। ऑयल की इंडस्ट्री से वाबस्ता और सऊदी शाही खानदान से रवाबित रखने वाले JW मैकअलिस्टर ने अपनी किताब द ग्रिम रीपर में लिखा कि सऊदी बैंकारों से हासिल करदा मालूमात के मुताबिक न्यूयॉर्क फेडरल रिजर्व बैंक, जो फेडरल रिजर्व का सबसे ताकतवर रीजनल बैंक समझा जाता है, इसका तकरीबन 80% हिस्सा सिर्फ 8 खानदानों की मलकियत है, जिनमें से 4 अमेरिका में मुकीम है। इनमें गोल्डमैन सैक्स, रॉकेफेलर, लेहिमन और कून ल्यूब खानदान न्यूयॉर्क से, रोथस्चाइल्ड खानदान पेरिस और लंदन से, वारबर्ग खानदान हैम्बर्ग से, लाजाट खानदान पेरिस से और इजराइल मोजिस सेफ खानदान रोम से ताल्लुक़ रखते हैं। CPA थॉमस डी शॉफ ने भी मैकअलिस्टर के दावों की तायीद करते हुए मजीद कहा कि सिर्फ 10 बैंक फेडरल रिजर्व की तमाम 12 रीजनल ब्रांचेस पर असर व रसूख रखते हैं। उनके मुताबिक इन बैंकों में NM रोथस्चाइल्ड लंदन से हैं, रोथस्चाइल्ड बैंक बर्लिन, वारबर्ग बैंक हैम्बर्ग, वारबर्ग बैंक एम्स्टर्डम, लेहिमन ब्रदर्स न्यूयॉर्क, लाजाट ब्रदर्स पेरिस, गोनल्यूब बैंक न्यूयॉर्क, इसराइल मोजिस सेफ बैंक इटली और गोल्डमैन सैक्स न्यूयॉर्क और JP मॉर्गन चिप्स बैंक न्यूयॉर्क शामिल है। शाफ के मुताबिक विलियम रॉकेफेलर, पॉल वारबर्ग, जैकब शेफ और जेम्स स्टिलमैन उन अफराद में शामिल थे जिनके पास फेडरल रिजर्व में बड़े शेयर्स थे। शेफ खानदान कोन ल्यूब के अंदरूनी हलकों से ताल्लुक़ रखता था, जबकि स्टेलमैन खानदान सिटी ग्रुप के बासर अफराद में शामिल होता था और 20वीं सदी के आगाज़ में इनके ख़ानदानी ताल्लुकात रॉकेफेलर ख़ानदान से कायम हुए। यूस्टेस मॉलिन्स भी अपनी किताब द सीक्रेट्स ऑफ द फेडरल रिजर्व में इसी नतीजे पर पहुँचते हैं। इस किताब में उन्होंने ऐसे खाके पेश किए हैं जिनमें फेडरल रिजर्व, इनके मेंबर बैंक्स और रोथस्चाइल्ड, वारबर्ग, रॉकेफेलर समेत दीगर खानदानों के दरमियान ताल्लुकात की वजाहत की गई है। ये वो नेटवर्क है जो बैंकारी सिस्टम के ज़रिए से, जो ऑयल इंडस्ट्री में बड़े शेयर होल्ड्स रखने की वजह से पूरी दुनिया के ना सिर्फ तेल के तरसीली निज़ाम को कंट्रोल में रखना चाहते हैं, बल्कि ये दुनिया के इन ममालिक में जो आज़ादाना तौर पर अपने कौमी वसाइल को कौमी मफादात के ताबे रख कर इस्तेमाल करना चाहते हैं, उनके यहाँ रुकावटें पैदा करते हैं, उन मुल्कों के यहाँ जंगें बर्पा करते हैं और वहाँ के कौमी वसाइल को गारत किया जाता है। ख़ास तौर पर ऑयल के शोबे में मशरिक़ वस्ता के अंदर गुज़िश्ता 100 बरस से जो जंग व जदल जारी है, उसकी पुश्त पर ये अमरीकी बैंक्स हैं, उसकी पुश्त पर ये असला साज 5 बड़ी कंपनियाँ हैं, उसकी पुश्त के ऊपर ये ऑयल इंडस्ट्री से वाबस्ता चंद ख़ानदान हैं जो इस वक्त ईरान के ऊपर हमलावर हैं, जिन्होंने खुद ट्रंप को मजबूर किया कि वो ईरान के ऊपर हमला करे।
آج بھی بہت سارے کانگریس مین ٹرمپ سے یہ سوال کرتے ہیں اس جنگ کا مقصد کیا تھا، اس جنگ کو کیوں مسلط کیا گیا؟ اس کا جواب نہ تو ٹرمپ کے پاس ہے، نہ اس کے حواریوں کے پاس ہے، نہ ان یہودی لابسٹ کے پاس ہے، اور نہ ہی اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے پاس ہے۔ لیکن ایران کی قوم نے اس جنگ کے بعد یہ بالکل واضح کر دیا ہے کہ وہ نہ جھکیں گے نہ سرنڈر کریں گے، بلکہ اس حملے کے نتیجے میں وہ قوم ایسے اتحاد کی صورت میں دنیا کے سامنے آئی ہے کہ وہ سیسا پلائی دیوار بن گئی ہے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔